نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. صدق الله العظيم. واو کا معنی اور اذا کا معنی جب. یہ دو لفظ تو اب پکے ہو گئے ہوں گے انشاءاللہ. لقو کا معنی ہے انہوں نے ملاقات کی. الذین وہ لوگ جو, ہمیشہ یہی معنی ہوتا ہے. آمنو وہ ایمان لائے. قالو انہوں نے کہا. آمنا ہم ایمان لائے. وَإِذَا خَلَوْا مِنْ وَاو کا معنی اور اِذَا کا معنی جب. خَلَوْا کا معنی ہے وہ اکیلے ہوئے. یہ خلا سے نکلا ہے, یہ خلا نہیں ہے سپیس, اسی سے نکلا ہے. اِلَا کا معنی کی طرف. شیاطینہم دو لفظوں کا مجموعہ ہے. ایک شیاطین ہے شیطان کی جمع, اس کا معنی بھی شیطان ہی لکھیں گے. شیطان ہم کا معنی ان کے. قالو کا پھر کیا معنی ہوا؟ انہوں نے کہا. انا بے شک ہم. صرف انا ہو تو اس کا معنی بے شک ہے, اور انا کے بعد الف بھی لگا ہو تو اس کا معنی بے شک ہم. معکم دو لفظوں سے بنا ہوا ہے. ایک تو مع ہوتا ہے, اردو میں بھی ہم استعمال کرتے ہیں. اردو میں غلطی سے بما کہہ دیتے ہیں, بما بما فلاں بما فلاں, لیکن صرف ماں ہوتا ہے. ماں کا معنی ساتھ. کم کا معنی تمہارے. اب ماں کم کا معنی ہو جائے گا تمہارے ساتھ. انما بے شک. نحنو ہم. اب انا کا معنی بھی بے شک ہے, انما کا معنی بھی بے شک, لیکن دونوں میں فرق یہ ہے کہ انما کے بعد جو دوسرا لفظ آتا ہے اس کے ساتھ تو کے معنی کا اضافہ ہو جاتا ہے. انما نحن بے شک ہم تو. مستہزئون مذاق کرنے والے. مذاق جو ہے نا ذوق سے نکلا ہے. ذوق کا معنی چکھنا. یہ ایسے گپ شپ لگا رہے تھے. اللہ اللہ تعالیٰ سے واضح ہے اس کا کیا معنی ہے. یستہزئ کا معنی ہوتا ہے وہ مذاق کرتا ہے. بے کا معنی کے ساتھ. ہم کا معنی ان کے. واو کا معنی اور. یمد وہ لمبا کرتا ہے. ابلیغ لکھنے ڈھیل دیتا ہے. ڈھیل دیتا ہے. یہ جو قاری صاحبان مد پڑھاتے ہیں نا, یہ مد بھی اسی سے نکلا ہوا. بچوں کو کہتے ہیں مد کریں جی, لمبا کھینچیں نفس کو. لمبا کرتا ہے, ڈھیل دیتا ہے. فی کا معنی میں. ہم کا معنی ان کو. یمدو ڈھیل دیتا ہے. ہم کا معنی ان کو اور فی کا معنی میں. طغیانہم دو لفظوں کا مجموعہ ہے. طغیان کہتے ہیں سرکشی. یہ جو سمندر وغیرہ میں طغیانی آ جاتی ہے وہ بھی اسی طریقے سے, جب قابو سے باہر ہو جائے تو اس کو کہتے ہیں سرکش ہو گیا, سر کھینچ لیا اس نے اپنا. ہم کا معنی ان کی. یعمہون وہ اندھے بنے پھرتے ہیں. ایک لفظ اردو میں آپ اکثر سنتے ہوں گے, معمہ. معمہ حل نہیں ہوتا, وہ اسی سے نکلا ہوا ہے. معمہ ایسی چیز جو کہ سمجھ نہ آ رہی ہو کیا ہے. یا مہونا اندھے بنے پھرتے ہیں, یعنی کچھ سمجھ نہیں آ رہی.
उलाइका वो सब, अल्लज़ीना वो लोग जो, इश्तराउ ये फिर जब आगे मिलाते हैं तो इश्तरा वो दलालत हो जाता है, इश्तराउ उन्होंने खरीदा, अब दलालत गुमराही जो हमने वाला ज़ालीन पढ़ा है उसका और इसका एक ही रूट है, बुनियादी माना एक ही है। बे का माना बदले, बे का माना के बदले, अलहुदा हिदायत, फमा रबिहत, फा का माना तो, तर्जमे में आपको पस लिखा हुआ मिलेगा, पस अब पुरानी उर्दू हो गई है, आजकल इस्तेमाल नहीं होता। तो माँ का माना नहीं, रबिहत उसने नफा दिया, उसने नफा दिया, तिजारतुहुम दो लफ्जों का मजमुआ है, तिजारतुहुम का माना तिजारत है, वही उर्दू वाला, और हुम का माना उनकी, वाव का माना और, मा नहीं, कानू वो थे मुहतदीन हिदायत पाने वाले। तो ये था लफ्जी माना। फिर बात ये दोहरानी है जब तक पक्की ना हो जाए कि लफ्जी माने का मतलब क्या है, डिक्शनरी मीनिंग, जो कि आपको डिक्शनरी में लुगत में जो माना मिलता है उसके बाद बामुहावरा तर्जमा होता है। बामुहावरा तर्जमे में ग्रामर का ज़्यादातर हिस्सा होता है, कौन सा लफ्ज़ पहले आए तो किस तरीके से माना करेंगे, कौन सा लफ्ज़ बाद में आए तो किस तरीके से माना करेंगे, पेश आ जाए तो क्या माना करेंगे, ज़ेर आ जाए तो क्या माना करेंगे, लफ्ज़ पे ज़बर आ जाए तो उसका क्या माना करेंगे, ये ग्रामर का काम है। और उसके साथ थोड़ी थोड़ी बलागत शामिल हो जाती है, फसाहत और बलागत जिसको कहते हैं। अब मिसाल के तौर पर आज जो एक लफ्ज़ आए अल्लाह यस्ताज़ियो, हमने अलग अलग माना किया अल्लाह और यस्ताज़ियो का माना वो मजाक करता है। अब ये अल्लाह की तरफ तो नस्बत नहीं हो सकती मजाक की, ऐसी तो बात कब सोची भी नहीं जा सकती कि अल्लाह ताला की तरफ मजाक की नस्बत हो। तो यहाँ क्या होगा, फसाहत और बलागत के उसूल जो हैं वो आएंगे कि उर्दू के मुहावरे में ये देख कर कि किसके लिए कौन सा लफ्ज़ इस्तेमाल हो सकता है, किसके लिए कौन सा लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं हो सकता। दुनिया में भी मरातब होते हैं, हर मरतबे के लिहाज से अल्फाज इस्तेमाल होते हैं, वो आखिर में इंशाल्लाह अर्ज करूँगा। अब माना देख लें, बा मुहावरा तर्जमा, तो लफ्जी माना तो डिक्शनरी मीनिंग होगा और बा मुहावरा तर्जमा जो है वो उर्दू के मुहावरे के ऐन मुताबिक होगा कि उर्दू में जिस तरीके से हम जुमलों को इस्तेमाल करते हैं उस तरीके से इसका तर्जमा करेंगे। उस तरह बज़ाहिर बाज़ अल्फाज के मानी आपको बदले हुए नज़र आएंगे, लेकिन जब ग्रामर हम थोड़ी बहुत कहीं पढ़ेंगे मौका मिलेगा तो इंशाल्लाह उसकी हमें समझ आ जाएगी। तो आज हमारा सबक है वَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا, और जब वो मुलाकात करते हैं उन लोगों से जो ईमान लाए, देखें कितनी चेंजेस आ गई हैं, तो कहते हैं हम ईमान लाए, وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ, और जब अकेले होते हैं अपने शैतानों की तरफ तो कहते हैं बेशक हम तुम्हारे साथ हैं, إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ, बेशक हम तो मजाक करने वाले हैं, اللَّهُ يَسْتَهْزِئُ بِهِمْ, अल्लाह उनको मजाक की सज़ा देता है, वयमुद्दुहुम, और उन्हें ढील देता है कि अपनी सरकशी में अंधे बने फिरते हैं। उलाइकल्लज़ीन अश्तरउज़्ज़लालता, यही वो लोग हैं जिन्होंने हिदायत के बदले गुमराही को खरीदा, फमा रबिहत तिजारतुहुम,
तो न उनकी तिजारत ने नफा दिया और न वो हिदायत पाने वाले थे। यहाँ तक तो तर्जमा हो गया। पहली जो आयत है इसमें अल्लाह तबारक व तआला ने बतलाया है, ये बातें सब मुनाफिकीन की चल रही हैं। मुनाफिकीन का सिलसिला शुरू हुआ था وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ سے، تو انہی کی یہ ایک بات ہے کہ ان کا رویہ یہ ہے جب ایمان والوں سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں ہم ایمان لائے۔ منافقین کے بارے میں پوری سورت اللہ تبارک و تعالی نے نازل فرمائی، اور وہ سورت کیا ہے؟ اِذَا جَاءَكَ الْمُنَافِقُونَ قَالُوا نَشْهَدُ إِنَّكَ لَرَسُولُ اللَّهِ، جب منافق آپ کے پاس آتے ہیں تو کہتے ہیں ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَاللَّهُ يَعْلَمُ إِنَّكَ لَرَسُولُ، اللہ تعالیٰ جانتے ہیں کہ آپ ان کے رسول ہیں، خود جو بھیجا ہے، لیکن وَاللَّهُ يَشْهَدُ إِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَكَاذِبُونَ، لیکن اللہ تعالیٰ گواہی دیتا ہے کہ منافق جھوٹ بولتے ہیں، کہتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں لیکن دل سے مانتے نہیں ہیں۔ تو یہاں بھی جب ایمان والوں سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں آمنا، ہم ایمان لائے ہیں، اور جب اپنے شیطانوں کے پاس جا کے اکیلے ملتے ہیں، شیطان کون سے؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں سورہ ناس میں بھی بتایا ہے من الجنت والناس، شیطان دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک تو جنات میں سے ہوتے ہیں اور ایک انسانوں میں سے، جو بھی برائی کی طرف بلائے وہ شیطان ہوتا ہے۔ تو اس لیے یہ کون سے شیطانوں کو جا کے ملتے تھے؟ بڑے بڑے کافر سرداروں کو جا کے ملتے تھے اور مسلمانوں کے حالات سے جا کے باخبر کرتے تھے کہ آج محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یہ نصیحت کی ہے، آج یہ بات بتائیے، آج یہ آیت سنائیے، آج یہ عبادت کی ہے، ساری باتیں وہاں جا کے بتلایا کرتے تھے اور ان کی طرف سے ان کو آ کے دھمکیاں وغیرہ دیا کرتے تھے۔ تو جب ان کو جا کے ملتے تو انہیں اپنی وفاداریوں کا یقین دلاتے۔ تو یہاں ہم نے کیا کیا ہوا ہوتا ہے؟ اپنی قوم کی خدمت کا عزم کیا ہوا ہوتا ہے، اور جب کہیں اور جاتے ہیں تو پھر اور کوئی بات ہو جاتی ہے۔ یہ جب تک رویہ ہوتا ہے اس وقت تک انسان اندر سے کھوکھلا ہوتا ہے، یہ رویہ اللہ تعالیٰ کو ہرگز پسند نہیں ہے۔ مسلمانوں پر بڑے بڑے مشکل حالات آئے ہیں لیکن منافقت کو کبھی اللہ پاک نے پسند نہیں فرمایا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ذوالوجہین لا یکون عند اللہ وجیہا، دو چہروں والا آدمی اللہ کے ہاں کبھی قدر نہیں پا سکتا، اللہ کے ہاں کبھی عزت والا نہیں ہو سکتا۔ ویأتی ھذا بوجہن، آپ کے پاس آئے گا تو اور چہرے کے ساتھ، اور دوسرے کے پاس جائے گا تو اور چہرے کے ساتھ، یہاں آ کے اور بات کرے گا، وہاں آ کے اور بات کرے گا۔ وفاداریاں ان کی کسی کے ساتھ بھی نہیں ہوتی، مطلب پرست ہوتے ہیں۔ قرآن مجید میں آتا ہے مذبذبین بین ذلک لا الہ الا ولا الہ الا، وہ تو دونوں سمتوں کے درمیان میں لٹک رہے ہوتے ہیں، نہ مسلمانوں کے ساتھ ہوتے ہیں اور نہ ہی کافروں کے ساتھ ہوتے ہیں۔ ایسا لٹکا ہوا بندہ اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں، اس لیے ان کے بارے میں فرمایا کہ یہ اپنے شیطانوں کو جا کے مسلمانوں کی باتیں بتاتے ہیں۔ تو مسلمان کیا ہونا چاہیے؟ ثابت قدم ہونا چاہیے۔ اور پہلے ہم نے یہ بات سیکھ لی کہ مسلمان خیر خواہ ہوتا ہے، کافر کا بھی اور مسلمان کا بھی۔ کافر کا ایسا نہیں کہ کافر ہمارے ساتھ رہتا ہے تو ہم چھرا لے لیں اور اس کو قتل کر ڈالیں، ایسا کبھی بھی نہیں ہوا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہمیشہ کافر رہتے رہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں کو بھی اس وقت تک برداشت کیا جب تک کہ ان کی سازشیں حد سے گزر نہیں گئیں، اور اپنا شہر مکہ، اپنے آباء و اجداد کی جائیدادیں، اپنے گھر، سب کچھ چھوڑ کے کافروں کے ہاتھ میں آ گئے۔ کس کی وجہ سے؟ دین کی وجہ سے۔ لیکن منافقت نہیں دکھائی، انہوں نے بڑے بڑے انعامات کا لالچ دیا اور بڑی بڑی آفرز کی، لیکن نہ مسلمانوں نے قبول کی نہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ قبول فرمائی۔ تو مسلمان کھرا ہوتا ہے، خیر خواہ ہوتا ہے سب کا، جتنا ہو سکے کافر کے ساتھ بھی خیر خواہی کرتا ہے، لیکن مسلمان اور کافر کا جب مقابلہ آ جاتا ہے تو پھر مسلمان ہی کو سینے سے لگاتا ہے، مسلمان ہی اس کی فرسٹ پرائیورٹی ہوتی ہے۔ یہ بات تو ہوگی پہلی آیت کے بارے میں۔ دوسری آیت کے بارے میں یہ عرض کرنا تھا کہ دونوں الفاظ استعمال ہوئے ہیں،
منافق کہتے ہیں انما نحن مستہزئون کہ ہم کیا ہیں مذاق کرنے والے ہیں. اللہ تعالیٰ نے وہی الفاظ اپنے لیے استعمال فرمائے, ہم نے اس کا ترجمہ کیا اللہ تعالیٰ ان کو اس مذاق کی سزا دیتے ہیں, حالانکہ ڈکشنری میننگ کیا ہے, یستہزئ وہ مذاق کرتا ہے. یہ الفاظ ہر زبان میں استعمال ہوتے ہیں جب کبھی بات پختگی اور مضبوطی سے کرنی ہوتی ہے, جب کبھی کسی کو لفظ بلفظ جواب دینا ہوتا ہے تو یہ الفاظ ہمیشہ استعمال ہوتے ہیں, اچھے الفاظ میں بھی اور سخت الفاظ میں بھی. مثال کے طور پہ قرآن مجید میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب سے بہتر شکر کرنے والے ہیں. تو شکر کرنا کس کا کام ہے؟ شکر کرنا تو بندے کا کام ہے, اللہ تعالیٰ کا کام نہیں ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے لیے بھی شکر کا لفظ استعمال کیا. کس وجہ سے استعمال کیا؟ کہ بندے کو احساس ہو کہ اگر میں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی قدر کروں گا تو اللہ پاک مجھے اس قدردانی پر بہت زیادہ انعامات سے نوازیں گے. اللہ تعالیٰ نے اس انعام سے نوازنے کو شکر کا نام دے دیا. اور دیکھیں, ہم ایک دوسرے کو پیسے دیتے ہیں تو اس کو قرضے کا نام دیتے ہیں, اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا, کون ہے جو اللہ تعالیٰ کو قرض دیتا ہے؟ اللہ کو کیا ضرورت ہے ہمارے قرض کی؟ قرآن مجید میں آتا ہے کہ یا ایہا الناس انتم الفقراء الی اللہ, تم ہی بھوکے ہو, تم ہی محتاج ہو, اللہ تعالیٰ تو غنی ہے اور حمید ہے, اس کو تو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ تمام زبانوں میں الفاظ استعمال ہوتے ہیں. عربی کا ایک شعر اس سلسلے میں آپ حضرات کو سناتا ہوں. عربی میں ایک شاعر کہتا ہے الا لا یجہلن احد علینا فنجہل فوق جہل الجاہلین, کہتا ہے خبردار کوئی آدمی ہمارے مقابلے میں جاہل بننے کی کوشش نہ کرے ورنہ ہم جاہلوں سے بڑھ کر جاہل بنیں گے. بھلا کوئی اپنے آپ کو جاہل کہتا ہے؟ نہیں کہتا, لیکن کہتا ہے کہ نیلے کا دہلا ہوگا اور مقابلہ ایسے ہی ہوگا جیسا کہ تم کرو گے تمہارے ساتھ اسی طرح کا سلوک کیا جائے گا. تو جب منافق مذاق کرتے ہیں اللہ کی طرف سے ان کے مذاق کی سزا دی جاتی ہے, اور اس سزا کی صورت یہ ہے کہ دنیا میں وہ پھرتے رہتے ہیں, جو چاہتے ہیں وہ کرتے رہتے ہیں, اور وہ سمجھ رہے ہیں ہم ٹھیک راستے پہ جا رہے ہیں. مسلمانوں کو بھی دھوکہ دیا ہوا ہے, سب کو دھوکہ دیا ہوا ہے, ان کے اندر بھلے ملے ہوئے ہیں, مال غنیمت بھی لے رہے ہیں, سب کچھ کر رہے ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہم ڈھیل دے رہے ہیں اور ایک وقت میں آ کے ان کو پکڑ لیں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن مجید سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق دے. وما علینا الا البلاغ. الحمد للہ رب العالمین, والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین, ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار, اللهم اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين, اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان, اللهم اجعلنا من الراشدين, ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم, صلى الله تعالى على النبي الكريم محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. امين برحمتك يا رب.